السلام عليكم جيت باكسان پیپلز پارٹی بھی ہے مہربانی کرے پانچ پارے والے دوستوں کے بتائے ان کے دعوت دو تو بابا مجھے ووٹ بھائے نہ پے ہری دور کے پاس ووٹ نہیں ووٹ بھائے ہوتا انہاں کا سٹھیا کا ایسا ہے کہ جو پارٹی کے مضبوط کرے ایسا کے مضبوط کرے سبان کا جو کم کر دی باقی کے جو بولے میں کے لیے پریشر میں تھی اتی داری تے میں غلط تو ہو چلو تو نے جو نقصان پن سال تک کی تھی تو ایرو نقصان نہ کرو کہ باقی کے اور میں کیوں میں کی پونے تو کرے دیتا تو مہربانی کرے وہ تو غلط کس کو واپس بھیجو جے کے پنج پاڑی والے بچوں تو بابا ایرو تو غلط بیٹھو نہیں کہے یہ زمین جو فیصلہ ہے اپ نے زمین تے ووٹ تیر تے نہیں سو انشاءاللہ تعالی فیصلہ اتے حل ہو جائے گا وديك تاسك مهرباني مهرباني إن شاء الله موقع يقين فتح پانچی ہے إن شاء الله تاريخ تے کوئی مبارک دی داسی آخر میں کوئی زور دا نعرہ بوتو مهرباني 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 مهرباني